बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम आपकी आवाज़ के साथ हाजिर खिदमत आपकी मेज़बान रुवेज़ा राजपूत। एक गलत फ़ैसला आपकी पूरी ज़िंदगी बर्बाद कर देता है। ऐसा सुना था लेकिन आज देख भी लिया। एक ऐसी खातून से आज आपकी मुलाकात करवाने जा रही हूँ जिसने अपने रिश्ते को बचाने के लिए 12 साल तशद्दुद सहा। 12 साल तशद्दुद सहा और उसका गुनाह क्या कि उसने 4 बेटियों को जन्म दे दिया। अब वो खातून उस वहशी दरिंदे के पास से अपनी जान तो बचा के आ गई, लेकिन उसका गुजारा शदीद मुश्किल है। ये वो खातून है जिसकी गोद में 1.5 साल की बच्ची है। कोई काम नहीं है इसके पास। एक घर में काम करती है और बाकी घरों में मसला ये है कि वो लोग कहते हैं कि जी बच्चे के साथ हम तुम्हें काम पे नहीं रखेंगे। ये इनका घर है, घर क्या मकान भी नहीं, एक कमरा है। इस कमरे के अंदर भी किचन बनाया हुआ है और इसके अंदर वो बाकी 3 बच्चियां हैं। अंदर चलते हैं और देखते हैं कि ये खातून अपनी ज़िंदगी कैसे गुजारती है और आखिर काम पे जाते हुए बच्चों को घर में बंद करके क्यों जाती है। हमारे साथ रहिए। ये जी 3 बच्चियां हैं घर में अकेली और वालिदा घर आई हैं एक नन्ही सी बच्ची के साथ और ये बच्चे अकेले बैठे हुए हैं। इनसे पहले बात करती। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। डर नहीं लगता अकेले घर में? लगता है। मामा कितनी देर में आ जाती हैं? थोड़ी देर बाद, घंटा 2 घंटा बाद। बैठे रहते हो इधर? जी आपको डर लगता है? जी। मामा को फ़ोन भी नहीं कर सकते? क्या करते हो फिर? ऐसे ही बैठे रहते हैं। बैठे रहते हो ऐसे? ये छोटी बहनों को मारते तो नहीं हो? नहीं। ये जी समीना का घर है, एक कमरा है और अगर इसका बिल बता दूं तो शायद आपकी आंखें ही खुल जाएं। छोटा सा किचन बनाया हुआ है अपनी मर्ज़ी का। ये बच्चियों को घर में अकेला छोड़ के एक घर का काम करने जाती है, एक बच्ची को गोद में उठा के। ऐसी क्या मजबूरी है, क्या तकलीफ़ें हैं, क्या परेशानियां और आखिर इन तमाम हालात के साथ अपने बच्चों की रिज़्क़ हलाल से कैसे कफ़ालत कर रही है। समीना के साथ बात करते हैं और जानते हैं। जी वो अजीम खातून इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं। इनका नाम है समीना, ताल्लुक़ है सरगोदा से। इनसे बात करते हैं और तफसीलन जानते हैं कि कैसे अपनी ज़िंदगी इन मुश्किल हालात में गुजार रही हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। मेरी बहन की कैसे मिजाज है? मैडम मैं ना बहुत कुछ मुश्किल में हूँ। तकरीबन सन 2012 में मेरी ना शादी हुई थी। तो जैसे किसने करवाई थी शादी? सबके रजामंदी से हुई थी। रिश्तेदारों में शादी हुई जी थी? मेरे से के ताया का बेटा है, उनसे मेरी शादी हुई थी। अच्छा। तो जब शादी हो गई तो शादी के बाद सन 2012 में मेरी शादी हो गई है। तो 1 साल के बाद बड़ी बच्ची की पैदाइश हो गई है। जब बड़ी बच्ची पैदा हो गई तो इनका मूड ख़राब हो गया। 2013 में यानी कि आपकी बेटी पैदा हुई? जी सन 2013 में पहले बच्ची जब पैदा हो गई। उसके बाद रोज़ ये मारता था, मसलन ख़र्चा नहीं देता था, लेकिन मैं अपनी बच्ची के वजह से ना उधर गुजारा कर रही थी। लेकिन उसके बाद जब 2 साल के बाद दूसरी बच्ची हुई है ना, फिर भी इनका ज़्यादा ही मूड ख़राब हो गया। उससे पहले से भी ज़्यादा झगड़ा करने लग गया। लेकिन किसी वक्त मैं अपने वालदा के घर आ जाती, कुछ दिन वालदा के घर रहती, फिर वहीं जाती, सुलह सफाई कर लेते। लेकिन उसके बाद भी फिर भी यही हालात। जब सन 2016 में मेरी तीसरी बच्ची की पैदाइश हो गई ना, तो इसने मुझे बहुत ज़्यादा मारा कि यहाँ इतना ज़्यादा मारा। इसने कहा जाओ, मेरे पास आपकी जगह नहीं है। तो फिर मैंने अपने भाई को बताया तो भाई आए हैं, तो उस लोगों ने मुझे ना अब इधर अपने घर लेके आए हैं। जब अपने घर लेके आई हैं जो फिर मैंने उसके बाद काम शुरू किया। लोगों के घर काम पे जाती रही। तो उससे 3-4 महीने बाद मैंने अदालत में केस भी कर दिया इसके ख़िलाफ़ कि मुझे भाई ख़र्चा चाहिए। तो कब तक मैं ऐसे काम करते रहूँगी? बेटी तो इनकी है। जब अदालत में केस किया, ये अदालत में नहीं आ रहा था क्या तरीक पे, तो उसके बजाय जो है ना इनका 40,000 रुपये ख़र्चा डिग्री हो गया। तो फिर उसके बाद फिर भी नहीं आ रहा था। फिर अदालत ने इनको ना गिरफ्तारी वारंट जारी हो गए कर दिया। उसके बाद जो है ना ये इसने घर छोड़ दिया है। जब घर छोड़ उसके बाद मुझे धमकियों पे उतरा कि अगर आपने सुलह किया ठीक है, सुलह नहीं किया तो मैं आपको मार दूंगा, आपके भाइयों को मार दूंगा। इस दरमियान 1 साल 8 महीने में अपने अम्मी के घर थी।
پھر درمیان میں ان کا ماموں جو ہے نا صلح کے لیے آیا, ایک جو ہے نا ہمارے ابو کا کزن ہے وہ صلح کے لیے آیا, تو میں نے صلح کر دیا ان کے ساتھ. تو اس نے مجھے کہا اگر آپ نے عدالت میں پیش کیا تو مجھے 40,000 روپے دینے پڑیں گے, تو میں پھر آپ کو مار دوں گا جان سے. ہم نے وہ ہر چیز ان کا چھوڑ دیا. مطلب کہ 3 بیٹیوں کی پیدائش کے بعد شوہر دھمکانے لگ گیا. جی دھمکانے لگ گیا, اور تشدد کرتا تھا اس سے پہلے. تشدد. 3 بچے کے بعد تو مجھے اس نے گھر سے ہی نکال دیا, اپنے والدہ کے گھر آ گئی ہوں. جب والدہ کے گھر آئی پھر میں نے اس کے عدالت میں کیس چلائی, اور ساتھ ہی میں لوگوں گھر میں کام کیا ہے 1 سال 8 مہینے تک. اس طرح بچوں کی کفالت چل رہی. جی ایسے چل رہی تھی. پھر جو ہے نا رشتہ دار درمیان میں آگے, اس نے صلح صفائی کر دیا, کہہ رہے آپ لوگ عدالت میں کچھ بھی نہیں ملتا, وہ دیکھو سامنے نہیں آ رہا, دھمکیاں کر رہے ہیں, تو ایسے کرو آپ کیس ختم کر دو. میں نے عدالت سے کیس ختم کر دیا. جب میں ان کے پاس گئی ہوں تو تقریباً 1 مہینہ صحیح چلا. جب 1 مہینے بعد جو ہے نا میرے چوتھی بچی کا جو ہے نا حمل ہو گیا. جب بچی پیدا ہو گئی ہے اس کے بعد مارتا بھی روز تھا, خرچہ بھی نہیں دیتا تھا. کہہ رہے آپ نے عدالت میں کیس چلائی تھی, آپ کے میرا اور آپ سے زندگی نہیں گزر. جو پھر میں نے عدالت کے بعد ان سے صلح کیا, اس کے بعد جو ہے نا پھر بھی یہ مجھے مارتا رہا, خرچہ بھی نہیں دیتا تھا. جو کہتے آپ نے عدالت میں کیس چلایا ہوا ہے, تو امی کے گھر بھی نہیں جانے دے رہا تھا. اس کے بعد جو ہے نا اس سے زندگی گزرتے جب میری چوتھی بچی پیدا ہو گئی ہے نا, تو اس کے تقریباً یہ ابھی 9 ماہ کی جب ہو گئی ان کے گھر, تو وہی لڑائی جھگڑا تو روز ہوتا تھا, لیکن اتنی تک وہ ہو گئے جو ہے نا کھانا بھی چیزیں گھر میں نہیں لے کے آتا تھا. رات کے وقت ہمارے کمرے کی کنڈی لگا لیتا, کہیں باہر چلا جاتا, ساری رات گھر سے باہر رہتا تھا. جب ہم صبح بات کرتے کہ بھائی آپ کدھر گئے تھے ساری رات, کمرے کی کنڈی لگا دیتا. ننے بچے ہیں, کچن اور واش روم اندر ہی تھا کمرے جی نہیں, میرے واش روم باہر کل سین میں ہے. تو اس کا جو ہے پھر بچوں کو کیسے آپ کرتی تھی, مینج کیسے کرتی تھی؟ جی کوئی میں پھر مجبوری ہوتی, میں کوئی ڈبہ رکھ دیتے اندر, اسی میں پیشاب کرتے, بچے رونے لگ جاتے تھے. تو آپ بھی پھر باہر نہیں جا سکتی, اس نے کنڈی لگائی ہوتی. کھانے پینے کی چیز بھی کوئی نہیں ہوتی, کچھ بھی نہیں ہوتا تھا, کیونکہ ہم رات کو 10 بجے سو جاتے تھے, بعد میں یہ کنڈی لگا کے چلا جاتا تھا. جب صبح جب درمیان میں ہم اٹھتے تھے تو گھر ہی نہیں ہوتا تھا. ان کے موبائل پہ فون کرتی, موبائل اس نے بند کیا ہوتا. جب صبح جو ہے نا میں ان کو کہتی, جب صبح اذانے والا وقت آتا تو میں ان سے پوچھتی کہ آپ نے کنڈی کھول دیا, کدھر گئے تھے؟ کہہ رہے آپ کا دماغ ٹھیک نہیں ہے. میں تو یہاں ہی تھا, تو کدھر بھی کہیں بھی نہیں گیا تھا. ساتھ ہی پھر جو ہے نا اگر میں زیادہ بات کرتی تو پھر مارتا تھا. تو اس وجہ سے میں نا حالات بچوں کو بھی مارنے شروع ہو گیا, مجھے مارنے شروع ہو گیا. ان کے بھائی رہتے ہیں 3 اور ساتھ. جب یہ مجھے مارتے تھے تو میرے بچے ان کے پاس جاتے کہ ابو جو ہے نا امی کو مار رہے ہیں, تو وہ آ جاتے تھے, صرف تماشا کڑے ہو کے تماشا دیکھتے تھے, روکتے نہیں تھے, منع نہیں کرتے تھے. جو وہ اصل میں نا وہ ان کو لالچ ہے, ان کو یہ سمجھاتے بھی نہیں. جی کوئی کسی کو وہ نہیں سمجھاتے تھے. وہ یہ سمجھ کے ان کے جو ہے نا 4 بیٹی ہے, اگر آپس میں لڑائی جھگڑا کریں گے تو یہ جو ہے نا ان کا گھر تو ان سے خالی ہو جائے گا. 3 جو اور بھائی, وہ 4 بھائی, وہ یہ سمجھ رہے کہ یہ ان کا کتنے بہن بھائی ہیں وہ لوگ؟ یہ ہے ٹوٹل 5 بھائی ہیں. جی 5 بھائی ہیں, 2 بہنیں ہیں. 5 بھائی 2 بہنیں. آپ کا شوہر کس نمبر پہ آتا ہے؟ جی میرا جو شوہر ہے وہ 4تھے نمبر پہ ہے. ابھی شادی قائم ہے؟ جی شادی قائم ہے. 4 بیٹیاں ہو گئی آپ کی ماشاءاللہ سے. جی اچھا جی. اب جو اس کے اور بھائیوں کو تھا وہ یہ لالچ ہے کہ یہ والد نے جگہ لے کے دی ہے, تو چلو اگر ان کا گھر نہیں بسے گا تو ہمیں ان کا حصہ مل جائے گا, وہ اسی لالچ میں. وہ بھی ان کو اور بڑھکاتے تھے, لیکن سمجھانے والا کوئی نہیں تھا. تو جو میں باہر سے کسی کو بلاتی کہ ان کو سمجھا لے, 4 بیٹیاں, میں کہاں جاؤں اپنے ماں کے گھر, میں کام بھی نہیں کر سکتی. ظاہر عمر کے حساب سے سب کچھ ہوتا ہے. لیکن جو لوگ سمجھاتے تھے, جیسے وہ دروازے سے باہر نکلتے یہ مجھے مارنے شروع ہو جاتا کہ آپ نے کیوں میرے جو ہے نا بے عزتی کروائی ہے, تو گھر کے بعد کیوں کسی کو باہر جو ہے نا کہتے ہو. لیکن اس حالات سے نا میں بہت زیادہ تنگ آ گئی ہوں. میں اپنے بچوں کو لے کے تو میں اپنے والدہ کے گھر آ گئی. کسی چیز سے مارتا تھا یا ویسی ہاتھ سے مارتا تھا؟ ایسے جو بھی چیز ان کے آتا ہے تو اسی سے مارنا شروع ہو جاتا ہے. پھر اس کے بعد جو ہے نا مطلب پھر آپ تنگ آ کے آپ نے فیصلہ کیا کہ میں اپنی بچیوں کو لے کر چلی جاؤں. اچھا بہن مجھے یہ بتائیں کہ شوہر تو نظر آ ہی رہا ہے, ہمیں پتہ بھی چل گیا آپ کی باتوں سے کہ وہ یقیناً اچھا نہیں تھا. کیا اچھا باپ بھی نہیں تھا؟ ان کا جو بچوں کے کوئی خرچے نہیں اٹھائے اس نے کبھی؟
اس نے شروع سے ہی یہ لڑائی جھگڑا کرتا تھا. کبھی میں اپنے والدہ کی طرف آتی تو امی کام کرتی تھی لوگوں گھر, وہ مجھے خرچہ دیتے تھے, تو وہ کہہ رہے بیٹا اب یہ بچیوں کی وجہ سے آپ زندگی گزارو جب تک اور ہے. پھر اس کے بعد جو ہے نا میرے امی کو گولی بچیوں کے ساتھ کیا سلوک کرتا تھا, میں یہ پوچھ رہی ہوں. بچوں کے ساتھ کوئی جو ہے نا وہ اپنے بچے اس نے کبھی سمجھے نہیں کہ یہ مری بچی بھی ہے. کسی نے مجھے کپڑا دیا محلے میں تو وہ پہنا دیا, کسی نے کچھ 50 روپے دیے, 100 دیے, کچھ بھی دیے تو وہ بھی اس نے ان کے سامنے اگر دیے وہ بھی اس نے لے لینے. میرے بچے کی جوتی نہیں ہوتی تھی تو جوتی کہیں دن تک نہیں ہوتی, یہ کہتا میرے پاس پیسے نہیں ہیں. تو ہے اچھا کاریگر ہے, ایک بجلی کا کام کرتا ہے, لیکن ہمیں پیسے نہیں دیتا. جو بھی پیسے بچوں کے اوپر تشدد بھی کرتا تھا. جی بچوں کو بھی مارتا تھا, ذرا بات پہ جو ہے نا بچوں کو جو ہے نا مارتا تھا. اچھا, ذرا بات پہ مارتا تھا. بچے پیسے مانگتے تو کہہ رہے میرے پاس نہیں ہے, تو پھر مارنے لگ جاتا تھا. بچیوں کو مارنے لگ جاتا. جی ابھی بچوں کا بھی اس نے اتنا ذہنی توازن خراب کیا ہے کہ جس طرح بچے نا بڑے بچے ہیں لیکن 12-11 سال کی بچی ہے, ان کی ذہن کام نہیں کرتا, جس طرح پریشان رہتی ہے ہر وقت. لیکن اسی باپ کی وجہ سے اب میں نے یہاں پہ سرکاری اسکول میں داخلہ کیا ہوا اس کو, تو میں نے خود جو ہے نا کسی گھر میں بھی کام کر رہی, 12,000 روپے دے رہے ہیں. اس کے بقایا 4 بجے میں شام کو ریڑھی لگاتی ہوں, اس پہ میں یہ مرونڈے اور نیم کو دال لگواتی ہوں. لیکن کبھی میرے 400 روپے سیل بن جاتی, کبھی 500 بن جاتے ہیں, کبھی 200 بن جاتے ہیں, کبھی بالکل کوئی پیسہ بھی نہیں بنتا. لیکن پھر میں گھر کا اسی طرح گزارا کر رہی ہوں. امی کی طرف کتنی دیر سے ہو آپ؟ کہ میرے ابھی یہ 14 تاریخ کو نا اسی مہینے کا میرا 4 مہینے کے ہو جائیں گے امی کے پاس. امی کے پاس آئے ہوئے 4 مہینے ہونے کو ہیں. جی صحیح ہو گیا. والدہ اکیلی رہتی ہیں ابھی؟ ویسے ملے ہیں, بزرگ خاتون ہیں وہ تو. پہلے میرے جو ہے نا گھر کرائے کا ہے یہ؟ جی کرائے پہ ہے. کتنا کرایہ ہے اس کا؟ یہاں ان کا 6,000 روپے کرایہ ہے, اور میرا بھی 6,000 بل آیا ہے. جہاں پہ 6,000 کرایہ ہے اور 6,000 ہی بل آ گیا. کس کا؟ بجلی کا. جی جہاں پہ میں ایک پنکھا چلتا ہے, لائٹ چلتا ہے, ان کا جہاں 2,000-2,500 تک بل آ جاتا تھا, اب اس مہینے کا 6,000 بل آیا. اس کے لیے میں نے ایک گھر کی چرپائی بیچی ہے, کچھ میں نے کسی سے قرضہ لیا ہے, تو میں نے وہ ان کا بل دے دیا. پھر اس کے 2-3 دن کے بعد گیس کا بل آیا ہے 3,500, میں نے وہ دے دیا. اب یہ 5 تاریخ کا جو پرسوں ہے نا, میں نے پھر کرایہ دینا ہے اسی مہینے کا, مگر میرے پاس اب ہے نہیں. میں بہت زیادہ کچھ پریشان ہوں. 6,000 جی مکان کا کرایہ ہے, اور 6,000 ہی آپ نے انہیں بجلی کا بل بھیج دیا ہے. مجھے سمجھ نہیں آتا کہ کس طرح سے ناانصافی ہوتی چلی جا رہی ہے, کہ ہمیں بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جن کے سراغ نہیں ڈھونڈ پاتے, جو ہمیں نظر نہیں آتی ہیں, لیکن کچھ چیزیں سامنے نظر آ رہی ہیں. مطلب ایک پنکھا جس کی سپیڈ اتنی زیادہ ہے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی, کہ وہ چل ہی نہیں رہا. ایک پنکھا اور ایک چھوٹا سا کوئی 0 کا کہہ لیں بلب لگا ہوا ہے اس گھر میں. گھر کیا ہے, صرف ایک کمرہ ہے. یہ ایک کمرہ, اسی کے اندر انہوں نے کارنر پہ ایک اپنا کچن سا بنایا ہوا ہے, اور بالکل سائڈ پہ ایک کہہ سکتے ہیں آپ انہوں نے اپنا برتن دھونے کے لیے بنائی ہوئی کوئی جگہ, اور کچھ بھی نہیں ہے. ان کو 6,000 بل آ گیا. مطلب اس خاتون نے کیسے دینا ہے وہ بل؟ مطلب اتنی ناانصافی نہ کریں کہ وہ صاف بدماشی نظر آنے لگ جائے. اچھا, آپ نے بل دے دیا جی گھر کی چرپائی بیچ کے, جی کیسے سوتے ہیں آپ پھر؟ اب یہ 2 چرپائیوں پہ بس جو ہے نا, یہ 3 چرپائی ہے. 3 میں سے نا وہ چرپائی میرے امی کا اپنا ہے, اس میں سے یہ چرپائی, اور جس پہ ہم بیٹھے ہوئے ہیں یہ میرے ماموں کا چرپائی ہے. وہ ہمیشہ گرمی میں گاؤں چلے جاتے, یہ گرمی کے 3-4 مہینے, ابھی انہی کا یہ میرے پاس چرپائی پڑے. میں نے نیا چرپائی لیا تھا 7,000 کا, بہت مشکل سے, ابھی 1 مہینہ میں نے نہیں استعمال کیا. میں نے بل کے لیے جو ہے نا وہ بیچ دیا, کہ میرے پاس کوئی اور آپشن ہی نہیں تھا. والدہ ہے میرا, ان کو بھی گولی لگی. پہلے وہ کسی کے گھر کام کرتے تھے, اب وہ بھی بیچاری کام نہیں کر سکتی. کیسے گولی لگی انہیں؟ ان کو یہ ہے کہ ادھر 2 جو گروپ ہیں ان کی لڑائی ہو رہی تھی آپس میں. یہ وہیں سے دودھ لینے گئی ہے, تو درمیان میں اس لوگوں نے گولیاں چلا لی. وہ میری امی کو گولی لگ گئی. ان کو بھی جو ہے نا آپریشن ہوئے تو نا اوپر پلیٹ ڈلوایا, لیکن اب یہ ہے کہ کام نہیں کر سکتی. اتنے ہے کہ نماز وغیرہ پڑھ لیتے. تقریباً اس کے 70 کے قریب عمر ہے ان کی, تو شوگر کی مریض ہے. اب ایسے بس زندگی گزر رہی ہے ہماری.
اچھا 4 بچیاں ہیں, اسکول بھی جاتی ہیں؟ جی میری 3 بچیاں اسکول جاتی ہیں. ماشاءاللہ. کیسے دیتی ہو فیسز؟ جی سرکاری اسکول میں بیچتے ہیں, لیکن میرے پاس گنجائش نہیں ہے پرائیویٹ اسکول میں پڑھانے کی. کتنے گھروں میں کام کرتی ہیں؟ ابھی فی الحال میں ایک گھر میں کرتی ہوں, کیونکہ چھوٹی بچی ہے میرے 1 سال 3 مہینے کا. اس کی وجہ سے مجھے کوئی گھروں میں کام پہ نہیں لگا رہے. کہہ رہے آپ جو ہے نا آپ کی بچی ہے وہ ادھر شور کرتی ہے, تنگ کرتے ہیں. ساتھ لے کر جاتی ہیں؟ جی ان کو ساتھ نہیں لے کے جاتے, ان کو ادھر میں اپنے والدہ کے پاس چھوڑ دیتی ہوں, لیکن میرے والدہ کو وہ بہت تنگ ہے, بہت بچی ضد کرتی ہے. اس کی وجہ سے میں پھر ابھی ایک گھر کا میرے پاس کام ہے, جس کے پاس بھی جاتی ہوں میں اپنی بچی کو لے کے, وہ کہہ رہے اپنے بچی کو ہمارے گھر نہ لے کے آؤ. لیکن بہت مشکل سے میں یہ زندگی گزاروں, اتنے مشکل میں ہوں کہ نا میرا دل کرتا کہ میں خود کشی کر لوں, اپنے بچوں کو مار دوں. اس ٹینشن سے بہتر ہے کہ میں ختم ہو جاؤں یہ ٹینشن سے. کب تک ایسے رہوں گی؟ آپ ریڑھی بھی لگاتی ہیں باہر؟ ہم نے آپ کو دیکھا تھا. جی میں ریڑھی لگاتی ہوں. کس چیز کی؟ یہ میں ریڑھی لگاتی ہوں, اس کے بچوں کے نمکو دال لگاتی ہوں, اور ساتھ جو اتنا چاول سارا والا کام مرونڈا کیسے ہے وہ کرتی ہیں لگاتی اکیلے؟ ہوں. کیا صبح کیسے ہوتی ہے آپ کی؟ جی بس جو ہے نا صبح تو ہو جاتی, لیکن بہت مشکل. ساری رات سوتی نہیں, یہی ٹینشن ہوتی کہ اب میں نے صبح آٹا لے کے آنا اپنے بچوں کے لیے. 1 کلو آٹا لے آتی جو وہ ختم ہو جاتی ہے, پھر جو ہے نا نکلتی ہوں کسی چیز کی محنت کے لیے. اب کل میرے 190 روپے کا سیل ہوا ہے, اس میں سے رات کو میں نے اپنے بچی جو چھوٹی بچی ہے ان کا میں نے 100 روپے کا دودھ لے کے, اور 100 روپے کا جب دودھ لے کے آئے تو 180 روپے کلو ہے دودھ, اس میں میں نے پانی ڈالا ہے تو گزارا کیا ہے. ابھی اس وقت میرے بچے کا دودھ نہیں ہے, لیکن بہت زیادہ حد سے پریشان ہوں. ایک گھر ہے جس میں کام کرتی ہیں, باقی ریڑھی لگاتی ہیں یا باہر یہ بیچتی ہیں؟ جی جی یہ میری چیزیں بھی دیکھ سکتے ہیں, یہ میرے نمکو دال ہے. سمینہ باجی آپ تو بہت ہمت والی ہیں, بہت بہادر خاتون ہے, اللہ نے تو آپ کو بہت ہمت دی ہوئی ہے. یہ میرا مایوس نہیں ہونا اپنی مرونڈا زندگی ہے, سے. یہ میں بیچتی ہوں. تو یہ 150 روپے کا پیکٹ ہے, تو تقریباً اس میں صرف 80-90 روپے کی ان کی سیل ہے اوپر سے. اس میں کتنی بچت ہے؟ اس میں ایک پیکٹ میں یہ جو ہے نا 90 روپے کی بچت ہے, لیکن کبھی نکل جاتا ہے کبھی نہیں نکل جاتا. اوف, صرف یہی آپ کے پاس سورس آف انکم میرے جیسے پاس روزگار یہی بس چیز یہی ہے؟ جی, اور میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے. کرایہ بھی دینا ہے, بچے جی بھی پالنے ہیں. جی اچھا ایسے یہ کیسا باپ ہے جس کو, چلو ٹھیک ہے بہت سے ایسے ہم نے تنازع دیکھے ہیں, بہت سی ایسی اختلافات دیکھے ہیں اپنے میاں بیوی کے درمیان, لیکن جو ماں باپ ہوتے ہیں وہ بچوں سے تو محبت کرتے ہیں. وہ ان 4 بچیوں سے کوئی پیار نہیں, کس حال میں رہ رہی ہوگی, کیسے رہ رہی ہوگی, خرچہ ہوگا کہ نہیں, کچھ نہیں پتا. وہ پوچھتا تک بھی نہیں ہے. وہ کہہ رہے بس کبھی فون آیا ہو؟ کبھی 1-2 دفعہ اس نے فون کیا تھا, وہی دھمکیاں دے رہا تھا. دھمکیاں دیتا فون کر کے؟ کیا دھمکیاں دے رہا تھا, آپ میرے بچیوں کو لے کے گئے ہو. میں نے کہا اگر بچیوں کو جو ہے نا میں اس لیے لے کے, جو آپ کو اچھی نہیں لگ رہے تھے, روز مارتے تھے, تو میں یہ مار پیٹ اس کا برداشت نہیں کر سکتی, تو اسی لیے میں لے کے آئی ہوں. تو اب جو ہے پیچھے کنڈی, رات کے وقت ہمارے کمرے کی کنڈی لگوا لیتے ہیں, تو یہی بچے ہیں روتے بیچارے. یہ تو میں پاس ہوتی, جب میں پاس نہ ہو تو پھر ان کا کیا ہوگا, تو بیچاری روتی رہے گی کمرے میں. صبح ان کو کیسے, باقی 3 بچوں کو کیسے چھوڑ کے جاتی ہیں؟ اگر والدہ نہ ہو تو کیا کریں گی؟ جی بہت مشکل سے. امی جو ہے نا میرے کسی وقت جو ہے نا باہر چلی جاتی, پھر میں بچوں کے باہر سے تالا لگا لیتی ہوں, کیونکہ حالات ایسے ہیں کہ میں اکیلی نہیں چھوڑ سکتی. بچوں کو تب بند کر کے چلی جاتی جی ہیں؟ بند کر کے جاتی ہوں. جب صبح کے وقت میں تھوڑی دیر کے لیے میں ریڈی لگا لیتی ہوں, تقریباً 2 گھنٹے کا, صبح 2 گھنٹے 3 گھنٹے کا. پھر میں اپنے بچوں کو اس وقت گھر چھوڑ کے جاتی ہوں, باہر سے تالا لگا لیتی ہوں, کہ میرے پاس کوئی آپشن نہیں ہے. اچھا سمینہ باجی مجھے یہ بتائیں کہ کیا آپ نے خلا کے لیے درخواست دی ہوئی ہے, یا اس بندے نے کچھ کہا ہوا ہے, کچھ کیا چل کیا رہا ہے, اب کیا ہوگا آگے؟ جی رہنا ہے آپ نے اس بندے کے ساتھ؟ جی میرے اب زندگی بہت مشکل ہے اس کے ساتھ رہنا, کیونکہ روز لڑائی. 12 سال میں اگر وہ انسان کا بچہ نہیں بن گیا نا 4 بچوں کے ساتھ, ابھی اس نے پھر بھی انسان نہیں بننا. میں نے ابھی, میرے پاس اتنا پیسہ نہیں ہے کہ میں وکیل کروا لو, لیکن ظاہر کچھ نہ کچھ کرنا پڑے. میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہے کہ میں بچوں کا پیٹ پوری طرح جو ہے نا پال لو, تو میرے پاس تو عدالت کے لیے نہیں ہے. اگر میرا کوئی مدد کرنا چاہے تو
जो है ना मेरे लिए कोई अगर वकील का भी कर ले तो बड़ी अच्छी बात है, क्योंकि अब वो अच्छा काम करते, ये नहीं है कि नहीं करता, बिजली का काम करते, कारीगर है, तो मुझे खर्चा नहीं देता, कम से कम मुझे बच्चों का खर्चा दे जाए। बच्चे तो उनके हैं, अपना छत उनके पास अपना है, तो मेरे बच्चों का कुछ दे दे। मैं कब तक बाहर लोगों घर में काम करूं, कब तक मैं ये चीज़ें बेचूंगी। आज बच्चियां जो है ना तकरीबन 11 साल की मेरी बड़ी बच्ची हो गई, अब बड़ी हो रही है, आगे बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। मैं इसको घर में छोड़ के जाऊंगी तो फिर भी मुझे टेंशन रहती है, बाहर जाके ना सुकून मुझे नहीं होता कि पता नहीं मैं घर जाऊंगी मेरे बच्चे महफूज होंगे नहीं होंगे, क्या मेरे बच्चों के साथ होगा। यहाँ तक कि 1 साल 3 महीने के जो बच्चे वो भी मैं ऐसे इनके पास बच्चों के पास छोड़ जाती हूँ। पहले भी अदालत में केस किया था, मगर अब उसने उस वक्त धमकियां दे के तो मैंने केस खत्म किया था। किस साल आपने केस किया था? मैंने सन 2020 में किया था। क्या केस किया था? ये मैंने खर्चे के लिए केस किया था कि मुझे ना खर्चा दे बच्चों का। जब अदालत की तरफ से इनको नोटिस जारी हो गई हैं तो ये अदालत पेश नहीं हो रहा था, तो इसने कहा अदालत मेरा कुछ भी नहीं कर सकता। अच्छा। जब अदालत वाले में 3 महीने के बाद इसके ना 40,000 रुपये डिग्री कर दी है कि फिर बकाया फिर नोटिस भेजे कि आप अदालत में पेश हो जाए। ये नहीं आ रहा था, ये घर छोड़ के चला गया, वही सरगोदा से भी घर छोड़ के चला गया, बाहर फिरता था। फिर जब गिरफ्तारी के वारंट जारी हो गए हैं तो फिर धमकियों पे उतर आया, तो मैंने सुलह, फिर रिश्तेदार दरमियान में आए तो मैंने सुलह कर दी है। अब मैं जो है ना मैं केस इनकी वजह से ख़त्म कर दे, मुझे कहा अपना केस ख़त्म कर दो, अगर केस ख़त्म नहीं करोगे तो मैं आपको जान से मार दूंगा। अब ज़ाहिर मैंने दोबारा केस करने, चाहे मुझे जान से मारे जाए जो करे, अब मुझे मजबूरी है, ज़ाहिर बात है कि मुझे कुछ खर्चा चाहिए। चाहती क्या हो समीना बाजी, मुझे मैं बताओ। ये चाहती हूँ खर्चा दे आपको, बेशक मुझे तलाक दे दे, मैं नहीं आगे इसके पास रहना चाहती, लेकिन मुझे बच्चों का खर्चा क्या चाहिए। नाम है आपके मियाँ का? उमर? उमर इकबाल नाम है। अच्छा, आप चाहती हैं कि ये खर्चा दे, चाहे मुझे छोड़ दे, लेकिन अपने बच्चे पाले। जी, बच्चे पाले, क्योंकि वो बीवी तो मुझे समझता ही नहीं है। चारों बेटियों में से किसी से प्यार नहीं है? कोई लाडला बच्चा नहीं? किसी बच्चे से प्यार नहीं है। ये तो मियाँ हो गया ना आपका। जी। अब आप मुझे ये बताएं कि आपके ससुराल वालों, वो भी इंसान नहीं है? सास ससुर हैं? ससुराल वाले ऐसे हैं कि जो ताया अबू और मेरे सास ससुर हैं आपके? वो फोत हुए हैं दोनों। उसके अलावा उनके जो बाकी भाई हैं, उनके बच्चे नहीं है क्या? जिसके जो 4 भाई है ना, उनमें से किसी की बेटी नहीं है? उनके सारों के बच्चे हैं, मगर वो उनको जो है ना प्लाट के इस घर का उनको जो है ना वो लालच है कि मुझे बहन ये बताओ, क्या उनके घर में बेटी नहीं है? बेटी भी है, बेटी भी है। तो फिर क्यों नहीं उन्होंने आपका साथ दिया? मगर वो नहीं साथ देते, वो खुश होते कि इनका घर उजड़ जाए तो हमें उनका हिस्सा मिल जाए। ये 5 मरले का प्लाट है, इसमें 4 कमरे बने हुए हैं। वो बस इस लालच में कि इनकी लड़ाई झगड़ा हो जाए तो जो है ना इनका हिस्सा रह जाए, वो उसको यही खुशी है। इस वजह से वो सिर्फ तमाशा देखते हैं। तमाशा देखते हैं। कभी किसी भाभी ने भी आपका साथ किसी ने नहीं दिया? जब देवरानी जेठानी किसी ने भी नहीं। जब मैं उधर बात करती हूँ कि आप भाई इनको समझा ले, वो कह रहे ये तो है बदतमीज, हम इनको कैसे समझाए। जब मैं यहाँ आ जाती हूँ तो फिर सब एक साथ हो जाते हैं। कोई, अभी मैं आई हूँ 4वां महीना मेरा पूरा होने वाले, किसी ने फोन करके भी नहीं पूछा कि आप मर रही हो, जी रही हो, कैसे गई हो, क्या मसला। वहाँ से कैसे आई हैं आप यहाँ तक? मैं ऐसे आई हूँ, वैसे जो ये तो हर वक्त घर में होता था लड़ाई झगड़ा करके, तो फिर ये थोड़ा घर नहीं जाता था, जो है मेरा मोबाइल छीन लेता है, जो है ना ये घर से ना निकल जाए। ये उस वक्त जो है ना कहीं घर से बाहर निकला था, फिर मैंने रक्षा किया है, अपने बच्चों को वही घर से निकाला तो अपने बच्चों को ले आई हूँ, क्योंकि इसके अलावा मेरे पास सरगोदा से इधर आई हैं? जी, सरगोदा से। रिक्शे पे? नहीं, मैं उधर से अड्डे में रिक्शे पे चली गई हूँ और वहाँ से जो है ना फिर बस में बैठ के अपनी अम्मी के घर आ गई। डर नहीं लगा समीना? डर तो बहुत लगा, लेकिन मतलब 3 नन्ही सी बच्चियां, 4 बच्ची हैं बल्कि ऐसे है, लेकिन बस मैंने ये कहा कि अब अगर मेरे से बच्ची रह जाएंगे ना तो जब मेरी किस टाइम निकली हैं आप तो बता रही हो बंद करके जाते हैं? 6 बजे टाइम था शाम का। जी, 6 बजे टाइम था। ये किसी दोस्त के पास गया था उस वक्त। जब मुझे पता चला कि अपने दोस्त के पास चले गया, फिर मैंने अपने बच्चियों को लेकर और बच्चियों के कपड़े उठा के मैं अपने वालदा के पास आ गई हूँ। तो फिर मैंने सोचा कि इससे बेहतर है मैं अपनी मेहनत करूँगी, लेकिन बजाया कि ये जो रोज़ मारता रहता है ना, ये ज़िंदगी मेरे से नहीं गुजर सकती। अच्छा, वालिदा क्या कहती हैं, क्या चाहती हैं? वालदा बेचारी अपनी परेशान है, उनके पास अपने बीमार है, उनके लिए अपने पास नहीं है, तो वो बस कह रहे कि अब रहो, अपना मेहनत करो, इसके अलावा तो हमारे पास और ऑप्शन नहीं है। सही।
سمینہ مجھے یہ بتاؤ کہ جو بچیاں ہیں وہ کیا کہتی ہیں ابو کو یاد آتی ہے جانا ہے؟ ابھی فی الحال تو کچھ بھی نہیں کہتے کیونکہ بچوں کو اس نے اتنا ذلیل کیا ہوا ہے نا، بچوں کو وہی ذہن میں نفرت ہے کہ ہمارا تو باپ ہے ہی نہیں ہے. تو اگر کچھ یہ خوشی دکھاتا پھر بھی نہ ان کا کپڑا نہ کوئی جوتا، لیکن ان کو ابھی تک تو میرے بچے نے باپ کا نام بھی نہیں لیا ہے کیونکہ اس نے خود میرے بچوں کے ذہن میں نفرت ڈالی ہے. کیا کہنا چاہتی ہو؟ مریم نواز صاحبہ سے کوئی درخواست کر لو، کوئی ہمارے دیکھنے والے صاحب حیثیت بہن بھائیوں سے کوئی درخواست کر لو. کیا چاہتی ہو؟ کیا آگے کیا کرنا ہے؟ میڈم میں یہ چاہتے مریم نواز کو بھی میرا یہ کہ کچھ تو ہمارے غریب لوگوں کا سوچ لے. جس طرح بل اتنے زیادہ آتے ہیں، ایک طرح سے مہنگائی اتنا زیادہ ہو گیا ہے، گھر کے کرائے ہے، تو ہمارے جیسے جو غریب لوگ ہیں تو وہ کیسے زندگی گزاریں گے. اب میں اپنی بات کر رہی ہوں کہ میں ایک طرف سے کرایہ دیتی ہوں، دوسری طرف سے بل دیتی ہوں، یہ گیس کا، بجلی کا، گھر کا خرچہ، بہت مشکل زندگی گزرتے، یہاں تک کہ خودکشی کرنے پر مجبور ہوئی ہوں. لیکن پھر بھی اللہ پاک فرماتے کہ خودکشی حرام ہے. ہم اب جائیں تو جائیں کہاں؟ لیکن اب پھر بھی میں کہہ رہی اگر کوئی میرا مدد کرنا چاہے تو چلو. میں اب پھر بھی میں اپنی ہمت نہیں ہارتی کیونکہ میں نے جو ہے نا بچوں کو کمانا ہے تو بچوں کو دینا ہے. میرے علاوہ تو کوئی اور آسرا نہیں ہے بچوں کا. تو کوئی مجھے چھوٹا سا دکان کریانے کا بنا کے دے دے، کچھ اور کرائے کے لیے میرا ہیلپ ہو جائے کیونکہ یہ 4 بچے یہ بڑی ہو رہی ہیں، بہت بڑی ذمہ داری ہے. بے شک بہت بڑی ذمہ داری ہے. اور ایسے باپ کو تو میرا دل ہی نہیں کر رہا کہ باپ بھی کہنے کا کہ چلو اب کہہ سکتے ہیں کہ بیوی کے ساتھ تو آپ کے اختلافات ہو سکتے ہیں لیکن اولاد کے ساتھ تو نہیں ہونے چاہیے. اور وہ بھی اللہ کی رحمت، اللہ کی اتنی رحمت آپ کے گھر میں آ گئی اور آپ نے اسے زحمت سمجھ لیا. آپ نے سمجھا کہ بھئی انہیں جلد سے جلد نکال دینا چاہیے یہاں سے، نہ جانے یہ کیا کر دیں گی. میں ان پہ اس سے زیادہ میں حیران ان بہن بھائیوں پہ ہوں کہ جو اسی گھر میں رہتے ہیں اور ان کی بھی بیٹیاں ہیں. کیا ان کی بیٹیاں کچھ زیادہ خاص ہیں یا ان کی بیٹیاں کیا ہیں جو ان کی بیٹیوں میں اور ان کی بیٹیوں میں کوئی فرق ہے؟ صرف فرق اتنا ہے کہ وہ ان کے ساتھ بیٹی کے ساتھ ان کا ایک بیٹا بھی ہے. تو خدا را کچھ شرم کریں اور ڈوب مریں کہ کیا آپ کی جو ماں ہے وہ کسی کی بیٹی نہیں ہوگی؟ جو آپ کی بہن ہے کیا وہ کسی کی بیٹی نہیں ہوگی؟ اگر آپ ان کو مارنے کی دھمکیاں دیتے ہیں تو آپ اپنی ماں اور بہن کو بھی مار دیں کیونکہ وہ بھی تو اگر دیکھا جائے تو وہ بھی تو ایک خاتون ہے نا، ایک عورت ہے، وہ بھی تو ایک کسی کی بیٹی ہوں گے کسی زمانے میں. تو بیٹی ہونا تو بہت بڑا جرم ہے. جی آپ کی 4 بیٹیاں ہو گئی، آپ نے تشدد شروع کر دیا، وہ آپ کیا خود کا کوئی مسئلہ ہوتا ہے؟ مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتا کہ اکثر یہ گھسی پٹی باتیں سننے کو ملتی ہیں کہ جی جو عورت کسی گھر میں شادی کر کے جاتی ہے، جی بیٹا ہو گیا بیٹی ہو گیا یہ تمہاری نصیب سے ہے. بھئی یہ آپ کے نصیب سے ہے کہ یہ آپ کی وجہ سے بھی ہوتا ہے. ویلکم بیک. جی سمینہ ایک عظیم ماں ہے، ایک عظیم بیٹی ہے اور ایک عظیم خاتون ہے. نہ جانے کتنی تکلیفیں پریشانیاں اپنی انہی کندھوں پر اٹھائے پھر رہی ہے، کبھی کسی کو ظاہر نہیں ہونے دیتی. ابھی یہ 4 بچیوں میں سے 3 بچیاں میرے ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں، آپ کی ملاقات میں کرواتی ہوں. یہ چھوٹی سی بچی ہے پیاری سی جس کو پتہ نہیں کیا اس کا باپ سمجھ رہا ہے، نہ خرچہ دیتا ہے نہ وہ ایکسیپٹ کرتا ہے ان بچوں کو کہ جی بیٹی ہو گئی ہے. اور یہ سب سے بڑی بیٹی ہے، بہت پیاری بچی ہے. کیا نام ہے بیٹا آپ کا؟ مدیحہ اکبر. ارے واہ ماشاء اللہ. پڑھتے ہو آپ؟ جی. کس کلاس میں پڑھتے ہو؟ اچھا مدیحہ مجھے یہ بتاؤ کہ آپ کب سے یہاں پہ رہ رہے ہو نانو کے پاس؟ 3 مہینے ہو گئے. 3-4 مہینے ہو گئے ہیں. گھر یاد آتا ہے؟ جی آتا ہے. کون کون یاد آتا ہے وہاں پر؟ پاپا یاد آتے ہیں. ہائے بچے من کے سچے. میں کہتی ہوں وہ شخص یہ پروگرام دیکھ لے اور اس کے بعد ڈوب مرے. اچھا پھپھو کیسی ہیں؟ پھپھو ہیں کوئی؟ جی. پھپھو کیسی تھی؟ اپنے پاس کرو مائک کو. ٹھیک ہے. آپ تو اسکول جاتے ہو نا، آپ کو تو پتہ ہے اسکول میں ہوتے ہیں نا ایسے مائکس. پھپھو کیسی ہیں؟ اچھی پھپھو ہیں آپ کی یا گندی پھپھو ہیں؟ اچھی ہے. اچھی پھپھو ہیں. جی. پھپھو یاد آتی ہیں؟ جی. اچھا پاپا کیسے تھے؟ تنگ کرتے تھے پاپا؟ جی. ڈانٹتے تھے؟ جی. کتنا ڈانٹتے تھے؟ زیادہ. کیسے ڈانٹتے تھے؟ کسی بات پہ ڈانٹتے تھے یا ویسے ہی ڈانٹتے رہتے تھے؟
वैसे भी डांटते थे, किसी बात पे भी डांटते रहते थे। बस इतनी सी बात, मुझे इतनी डांट पड़ती है वो तो घर में। और क्या करते थे? माँ का पैसे भी खर्चा भी नहीं देते थे, नहीं हमें देते, मारते थे। मामा को भी मारते थे? जी आप लोगों के सामने मामा को मारते थे? जी, किस चीज़ से मारते थे? हाथ से, जो चीज़ भी मिलती थी उससे मारते थे। जो चीज़ भी मिलती थी उससे मारते थे। अच्छा, पापा जब बाहर जाते थे तो क्या आप लोगों को बंद करके जाते थे? जी, कैसे? बाहर के कुंडी लगा देते थे। बाहर से कुंडी लगा देते थे? मतलब मैं अपने अक्सर प्रोग्राम में आजकल तो मैं इतना क्राइम देख रही हूँ कि मुझे लगता है कि पाकिस्तान को तो कोई अवार्ड मिलने वाला है। यहाँ पर इस कदर के मुजरिम पाए जा रहे हैं, इस तरह के तखरीबकार लोग यहाँ पर जन्म ले रहे हैं जिसकी इंतहा नहीं है। मतलब कि किसी दुश्मन का भी बच्चा आपके सामने रो रहा हो ना, तो आप उससे मुंह बना के ना उसे कुछ पकड़ा देंगे कि ये बच्चे का क्या कसूर है, तुम तो कुछ खाओ। आपके सगे बच्चे, आप उनको बंद करके जा रहे हैं। अंदर कोई किचन विचन था, खाने पीने की चीज़ें होती थी, या वैसे ही बंद करके चले जाते थे? इसके आगे माइक करो, क्या कह रही है गुड़िया? बाटी ताईटी दे। अंदर कुछ भी नहीं होता था? नहीं। फिर क्या करते थे? अंदर ही खेलते रहते थे या सो जाते थे? तो जाते थे। सो जाते थे। अच्छा, पापा ने आपको कभी कॉल किए 4 महीनों में? नहीं। आपने किए कभी? नहीं। अच्छा ज़मीना, पापा मुझे ये बताएं कि बच्चों की कभी आपने बात करवाई? नहीं, असल में ये कि ना, जब मैं आई हूँ ना, उसके बाद इसने मुझे 1-2 दफ़ा धमकियाँ भी दी है कि क्या धमकी दी? जी, ये मार कहा देंगे? जी कि आप ऐसे जो है ना चली गई हो तो मैं ना आपको मार दूंगा, आपसे बच्ची छीन लूँगा। तो फिर उसके बाद मेरी उनसे बात नहीं, उसके बाद मैंने उसके नंबर ब्लॉक किए हुए हैं, क्योंकि उनके पास बजाय जो है ना गालियों से और कोई लफ्ज़ नहीं है। इस वजह से मैंने इसके नंबर ब्लॉक किया। तो बच्चों का बहरहाल इसने, चलो रिश्तेदार से रब्ता करते, रिश्तेदारों ने भी मेरे साथ कोई रब्ता नहीं किया कि आप बच्ची से बात करवा लो या उनको बच्चे याद आ रहे हैं, तो नहीं, कोई ऐसी बात उसने नहीं की है। और आपके जो बहन भाई हैं? और जी, मेरे 2 भाई हैं, तो वो यहाँ किरायों पे रहते हैं, अलग-अलग मजदूरी करते हैं दोनों। मतलब वो अपने घर का खर्चे ही उठा लें तो काफ़ी है? जी, ऐसे हैं। एक भाई के 4 बच्चे, वो अपना रक्षा चलाते हैं रेंट पे। दूसरा भाई है। समीना, आके वो माजरत कर ले तो वापस जाना चाहती हो? नहीं, मैं कभी भी नहीं जाऊंगी। बेहतर है मैं अपने आप को खुदकशी कर लूंगी, लेकिन ना, मैं वही नहीं जाना चाहती। मतलब उसने इस कदर तशद्दुद किया कि आप नहीं जाना ऐसे ही है जी, क्योंकि रोज मारना पीटना, यहाँ तक कपड़े पाड़ना, बाहर से लोगों ने आके तमाशा देखना के जो है ना, यहाँ तक, इस वजह से जो है ना, अगर एक मर्द मुझे इज्जत नहीं दे सकता ना, तो बेहतर है फिर मैं ऐसे मर्द से अकेली जिंदगी जो है ना गुजार लो, वही सुकून में है। कोई बात है, मेहनत का जो है ना, मेहनत का कोई मतलब, मैं अपनी मेहनत करती सोचा कि बच्चों के सामने नहीं ये सब नहीं, ये बच्चों के सामने, बच्चे मेरे रोते थे बच्चे, दो बच्चे या बाप के आगे खड़े हो जाते कि अम्मी को ना मारो, खर्चा तो नहीं देते, कम से कम मारा तो ना करो। लेकिन इसने बच्चियों को भी नहीं सुनना होता, साथ ही बच्चियों को भी मारने लग जाता। बस उनको ये है कि अब दूसरी शादी का जो ना, असल बात है, दूसरी शादी का इश्क चढ़ा हुआ है। एक उनकी बात है, बेटा नहीं है तो जो है ना अब दूसरी शादी कर लूँगा। मगर ठीक है, अब दूसरी नहीं, तीसरी कर लो, मगर मुझे खर्चा दो इन बच्चों का। अगर वो कहता है मैंने खर्चा भी नहीं देना, फिर? जी, वो तो वैसे ये कहते मेरे पास नहीं है खर्चा, कोई पैसा ही नहीं है मेरे पास, खर्चा नहीं है। इसने तलाक क्यों नहीं दी फिर अभी तक? जी, तलाक भी नहीं दे रहा है, लेकिन अब तलाक का केस मैं खुद करूँगी। मुझे तलाक दे और बच्चों का मुझे खर्चा दे, कि उसको वैसे भी शादी का शौक है, दूसरी का शादी तो वैसे भी उसने करनी है। तो हमारा इनका गुजारा मुश्किल है, जिस तरह ये कर रहे हैं, मेरे ऊपर तशद्दुद कर रहे हैं बच्चों के सामने। अभी बच्चियों को इनकी ज़रूरत ही नहीं है। अगर ज़रूरत होती तो ये इस तरह बच्चों के सामने या ऐसे हरकतें ना करता, मुझे ना जलील करता। समीना बाजी, कभी किसी आपकी नंद ने फ़ोन करके नहीं कहा कि ये पैसे ले लो
बच्चों के लिए कुछ कपड़े ले लेना, खाना ले लेना? नहीं मैडम, ये मैं था कि कसम मतलब उठा के फूफो कह तो बहुत सकती प्यार हूँ, करती हैं। मेरे 2 नंदे हैं, उनके जो मेरी लड़ाई उनके साथ तो नहीं है, शोर के साथ है। उस लोगों ने मुझे फोन करके ही नहीं पूछा कि आप मर रही हो, जी रही हो तो और आपके- सगे ताया की आपकी वो कह लें कि कजन्स भी है ना, बेटियां हैं सगे ताया की। कजन है, मेरे ताए के बेटियां हैं, लेकिन उसने ये नहीं सोचा कभी, मेरी उनके साथ लड़ाई भी नहीं हुई। जब वहीं थी तो शोर के मोबाइल पे फ़ोन करते, अच्छा दुआ सलाम था। जब मैं यहाँ आई हूँ ना तो किसी ने फ़ोन तक भी नहीं किया, ना मेरे देवर जेठों ने किया, ना ही मेरे नंदों ने किया है। वो मुझे दुश्मनी समझते हैं। जब इसके भाई को नहीं अच्छी लगती तो उसको कहाँ मैं अच्छी लगती हूँ। मतलब कि आप लोगों का पहला कैसा रिश्ता था? रिश्तेदार है ना, तो पहले से ही कोई ताल्लुकात अच्छे नहीं थे? पहले से कुछ ताल्लुकात बेहतर ऐसे नहीं थे, मगर जब शादी हो गई ना, जो मेरा शौहर है ना, वही क्या उसी उसकी ने रजामंदी शामिल नहीं थी इस शादी में? जो है ना अपने रजामंदी शामिल थी, लेकिन मेरे और भी कुछ रिश्ते आए हैं तो और भी मेरे किसी को रिश्ता नहीं दे रहा था। कह रहे मैंने अपने कज़न से शादी करनी, अगर ये मुझे नहीं मिली तो मैं सारी ज़िंदगी किसी शादी भी नहीं करूँगा। लेकिन फिर जो है मतलब ना, कि पहले तरले मिन्नतें कर कर मना इसी तरह कर ही शादी की है, जी। और उसके बाद आप उससे ही उसके ऊपर तोहमतें लगा रहे जी। हैं और उसी को जलील कर रहे हैं। बच्चों से हम बात करते हैं। अनीका, मुझे बताओ कि क्या बनना चाहती है बड़ी होके? फौजी। फौजी बनना है आपने? फौजी बन के क्या करोगी? कौन सी जंग लड़नी है? क्या बनोगी फौजी बन के? क्या किसने कहा आपको कि आप फौजी बनोगी? क्या देख के सोचा है कि मैं फौजी बनूंगी? बताओ। मदिया क्या बनना चाहती है? डॉक्टर। डॉक्टर बनना चाहती है? क्यों? वैसे ही। अच्छा लगता है कि मैं डॉक्टर बनूंगी? जी। बच्चे अच्छा पढ़ते हैं? डॉक्टर बनना चाहती हो? जी। बनोगी? पापा ने कभी आपको कोई गिफ्ट ला के दिया था जब वहाँ रहते थे? नहीं। कभी कहा हो आओ शॉपिंग करने चले? नहीं। चीज़ ला के दी हो? ना। स्कूल के कपड़े, किताबें नहीं लाते थे। कुछ भी नहीं ला के देते थे? नहीं। ऐसे शोहर के साथ आपने 12 साल कैसे गुजार दिए? इतने ना बोल दिए उसने, ना कपड़े, ना खाना, ना कोई बुक्स, ना बस बैग, मैडम ना ऐसे थे। चीज। मैं जब उधर मोहल्ले में थी तो वो आप खर्चा कैसे चलाती थी अगर इनको कुछ देता नहीं था तो? लेकिन जो है ना खर्चा भी यही इसने कहना है एक चीज़ लेके आ, मेरे पास पैसे नहीं, जानबूझ के जलील करता। और मैं मोहल्ले में कहती किसी को कि मेरे पास बच्चों की जूता नहीं है, कपड़ा नहीं है, वो पहने हुए बच्चों के अपने कपड़े दे देते, जूता दे देते। तो और बकाया हमारे पास कुछ भी नहीं था। पहले अम्मी लोगों घर काम करती थी तो अम्मी मुझे पैसे भेज देती थी, उस पर मैं अपना घर का थोड़ा बहुत जो है ना गुजारा चलाती थी। मगर अब तो अम्मी भी जो है ना खुद मजदूर हो गई, गोली लग गई उनको, किसी घर काम भी नहीं कर सकते। अब फिर यही हालात है, तो मैं ना बर्दाश्त कर सके तो मैं यहाँ आ गई हूँ। ये है जी आपके माशरे की असल तस्वीर, कि जहाँ हम बात करते हैं वुमेन एम्पावरमेंट की, वुमेन प्रोटेक्शन की, वुमेन सिक्योरिटी की, वुमेन लॉज की, तो ये जी रखे हुए हैं आपके तमाम मामला। पसंद की शादी थी और रिश्तेदार सगे ताया का बेटा जो पहले चीखता था, चिल्लाता था, घर में मिन्नतें तरले करता था और बहुत ख्वाहिश रखता था कि मेरी शादी अगर समीना बीबी से नहीं हुई तो मैंने किसी से शादी नहीं करनी। और फिर शादी होने के बाद 12 साल तक उस खातून पर 2012 में शादी हुई और 13 में इनकी जी एक पहली बेटी पैदा हुई। पहली बेटी जब पैदा हुई तभी से उस बंदे का दिमाग ख़राब हो गया। मतलब कि ख़राब दिमाग अगर तुम देखो या सुनो तो तुम्हारा ऑलरेडी है, अगर तुम इस काबिल नहीं हो कि तुम्हारे पे बात की जाए। तो दिमाग बंदे का जी ख़राब हो गया कि पहली बेटी हो गई है, और उसके बाद से इस बीबी पे उसने तशद्दुद करना शुरू कर दिया। वही वाली उसी बीबी पे जिसके लिए वो मरे जा रहा था कि मैंने इससे शादी करनी है, तशद्दुद करना शुरू कर दिया। और बच्चे भी पैदा करते जा रहे हैं साथ साथ। 4 बच्चे हो गए जी, 4 ही बेटियां हो गई। और फाइनली वो तशद्दुद से तंग आ गई, इतना तशद्दुद किया। बच्चों को कभी बकौल इनके और बच्चों से भी आपके सामने बात करवाइए कि कभी कोई चीज़ ही नहीं लेकर दी। अब चीज़ से मुराद कोई बड़ी चीज़ थोड़ी ना होती है, नन्हे नन्हे बच्चों को बिस्किट निम्को ही समझ आता है। तो इतना भी कभी इन्वेस्ट नहीं किया। आज ये खातून अकेली सर्वाइव कर रही है। मेरे देखने वाले अपने जो हमारे व्यूवर्स हैं, जो हमारे बहन भाई हैं, उनसे भी दरख्वास्त है कि इनके लिए कुछ कर दें अगर आप कर सकते हैं तो, कि ये अकेली हैं और एक घर में काम करती हैं। कहती कोई काम पे नहीं रखता क्योंकि एक छोटी सी बेटी है मेरी 1.5 साल की, उसको मैं साथ लेकर जाती हूँ तो लोग एतराज़ करते हैं कि ये शोर करती है, तंग करती है, तो हमने तुम्हें काम पे नहीं रखना। मजदूरी भी नहीं कर पा रही।
اپنے ہی چوک میں ریڑھی لگا کے بیٹھی ہوئی ہے. خدارا کچھ کر لیں, حکومت میں آپ لوگ آ جاتے ہیں, ان لوگوں کے لیے کچھ کر لیا گیا جن کے پاس کچھ نہیں ہے, کیونکہ انتظار صرف یہی لوگ آپ لوگوں کا کر رہے ہوتے ہیں. مطلب ہمارے جیسے ہی آپ کا ویٹ کر رہے ہوتے ہیں, جو آلریڈی ایک کلاس ہے, اسٹینڈرڈ کے لوگ ہیں, ان کو کوئی ضرورت نہیں ہے کسی بھی گورنمنٹ کے چینج ہونے سے, آنے جانے سے ان کو فرق ہی نہیں پڑتا. اصل عوام تو یہ ہے, ہم نے اپنے ملک کی یہ تصویر, اس تصویر کو بہتر کرنا ہے, اس تصویر کو ڈیکوریٹ کرنا ہے, ہم نے اس میں رنگ بھرنے ہیں. یہ بلیک اینڈ وائٹ تصویر کو ہم نے اس کے اندر کلر بھرنے ہیں, نہ کہ ہم نے یہ کرنا ہے کہ جی جو آلریڈی ایک خوبصورت تصویر ہے اس کو لیمینیٹ کروا دیں. بھئی جو بگڑا ہوا ہے اس کو ٹھیک کروائیں. اپنی میزبان کو اس کہانی کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.